عظمت نبی کے دین کی بچائی حسین نے عظمت نبی کے دین کی بچائی حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے محبت سے کہتے سبحان اللہ اور مچل کر کہتے یا حسین یا حسین سے حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے انشاءاللہ اگر حسینی ہوں گے شیر میں تمام جائیں گے سماعت فرمائے ایسا لگا ذوالفقار جلائے حسین نے جب رن میں ذوالفقار جلائی حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے اور جی شیر سماعت فرمائے محبت سے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ جنت میں لا کے سوئے جہنم سے کھینچ گئے ملا کے سوئے جہنم سے کھینچ گئے کس مرد جناب حر کی جگہ ہی حسین نے کس مرد جناب حر کی جگہ ہی حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے عظمت نبی کے دین کی بچائی حسین نے شیر کو سماعت فرمائے اور محبت سے بولے سبحان اللہ ہاتھوں میں لے کے اصغر مظلوم کا نہ ہو ہاتھوں میں لے کے اصغر مظلوم کا نہ ہو ارے ظلم و ستم کی آگ بجھا ہی حسین شمشیر کربلا میں اٹھائے حسین نے شمشیر کربلا میں اٹھائی حسین نے عظمت نبی کے دین کی بچائی حسین نے اور آپ سے سماعت میں محبت سے کہتے سبحان اللہ اور مچل کر کہتے یا رسول اللہ کہ 1400 سال پہلے گیا تھا جو حسین ہے اس قافلے کے آج بھی رہے